عمر عزيز ساتيو. السلام عليكم. وعليكم السلام. آج جشن آزادی کے موقع پر ہم اپنے ملک کے قومی رہنماؤں کے کردار پر روشنی ڈالیں گے کہ ان کی کتنی جدوجہد کے بعد ہم نے وطن عزیز کو پایا. السلام علیکم بچوں, میں قائد اعظم ہوں. میری پیدائش کراچی میں ہوئی. میں نے لندن سے 12.7 لاکھ کا امتحان پاس کیا. میں نے مسلمانوں میں آزادی کا جذبہ پیدا کیا اور ایک علیحدہ وطن کا مطالبہ کیا. اس طرح مسلسل محنت اور جد و جہد سے پاکستان 14 اگست 1947 کو آزاد ہوا. السلام علیکم بچوں, میں فاطمہ جنہیں پیدائش کراچی میں ہوئی ہے. میں نے کلکتہ سے دانتوں کی جڑوں کا تومہ کیا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح میرے بڑے بھائی ہیں. میں نے اپنے ملک کو آزادی دلوانے کے لیے قائد اعظم کا ساتھ دیا اور پورے ملک میں مسلمان خواتین کو اصول پاکستان کے لیے. بچوں, میں علامہ اقبال ہوں. میری پیدائش سیالکوٹ میں ہوئی. سیالکوٹ سے میں نے ایف اے کیا. اس کے بعد گورنمنٹ کالج لاہور سے ایم اے کیا اور پھر انگلستان چلا گیا. وہاں پر میں نے قانون کی تعلیم حاصل کی. میں نے اس کے بعد میں نے نظمیں لکھنا شروع کی. میں نے اپنی شاعری کے ذریعے مسلمانوں کو پاکستان کا تصور دیا. میں لیاقت علی خان ہوں. میری پیدائش بہار کے ضلع کرنال میں ہوئی. میں نے انگلستان سے قانون کی سند حاصل کی. پاکستان بنانے میں میں نے قائد اعظم محمد علی جناح کا بھرپور ساتھ دیا. قائد اعظم میرے بہترین دوست ہیں, اس لیے پاکستان کا قائد اعظم مجھے متحد کیا.